अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि पाकिस्तान स्पेन फैमिली वीज़ा बच्चों की नेशनलिटी से रिलेटेड बेशुमार फैमिलीज़ के दोस्तों की कमेंट्स आते हैं। इसको कवर करूंगा और आपकी कमेंट्स का आंसर दूंगा शॉर्ट टर्म में, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा जो है वो टॉपिक है न्यूज़ का। इस पे डेली बेसिस पे जो है वो मैं समझता हूँ कि सैकड़ों कमेंट्स आते हैं। एक कमेंट के नीचे जो है 20-20 कमेंट होते हैं। तो काफी फैमिलीज और दोस्त जो है वे इसको लेके काफी परेशान है। इस पे बात करेंगे और इसके काफी अहम टॉपिक्स को कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन डबल नेशनलिटी के लिए एक अहम कानून है जो एक उम्मीद दिलाता है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान और स्पेन की नेशनलिटी का जो डबल नेशनलिटी का एग्रीमेंट है वो तय पा जाएगा। इसके साथ साथ असाइलम लें या नई अराइवल्स जो है वो अप्लाई करें, इस पे बात करेंगे। काफी अहम टॉपिक है। इस पे भी कुछ दोस्तों की कमेंट आए हैं कि हमें क्या करना चाहिए, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्वीडन की तरफ से एक नया कानून जो एक बुरी खबर है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि आज आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर करने जा रहा हूं वो कौन कौन से है। जो स्वीडन की तरफ से नया कानून है, जो बुरी खबर है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों तमाम दोस्त जो इस चैनल पे आते हैं तो उनको ये लाजमी तौर पे मैं कहूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि हर छोटे से छोटा टॉपिक जो आपके जहन में वो हो सकता है कि आने वाली वीडियोस में मैं कवर करूं तो आप तक बर वक्त पहुंच जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों मुझे इस चीज से अंदाजा होता है कि आप इस न्यूज से फायदा उठा रहे हैं या मेरी इस कावश को पसंद कर रहे हैं जब अब मैं उस वीडियो के लाइक्स को देखता हूं। तो जो भी दोस्त वीडियो को देखता है और मेरी वीडियो से इंफॉर्मेशन उसको मिलती है या वो पसंद करता है तो लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक भी किया करें, ताकि मुझे अंदाजा हो कि जो मैं आप लोगों के लिए ये सारी चीजें कर रहा हूं उससे आपको फायदा पहुंच रहा है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि पाकिस्तान स्पेन फैमिली वीजा और बच्चों की नेशनलिटी। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि जो फैमिली वीजा है वो थोड़ा सा सुस्त रोई का शिकार है। उसमें कुछ जो रिसेंटली छुट्टियां गुजरी हैं वो बहुत ज्यादा उसने इफेक्ट किया है, जिसकी वजह से थोड़ा सा टाइम पीरियड जो है वो मजीद बढ़ चुका है। और जो फाइलें पहले आपकी 5 महीने 6 महीने में ओपन होती थी वो 1 महीना और बढ़ चुकी हैं। यानी कि वो जो रश था वो बड़ा है और ये छुट्टियां बीच में आई हैं जिसकी वजह से ये सारा। लेकिन आने वाले तकरीबन तकरीबन 3 महीने के लिए या मोर देन 3 मंथ अब कोई भी छुट्टी नहीं आएगी। उम्मीद है कि अब ये जो नया वर्क पीरियड शुरू हुआ है इसमें फाइलें जो है वो काफी तेजी के साथ निपटेंगी। वही प्रोसेस है, आपने अपनी तैयारी मुकम्मल रखनी है। बहुत सारी फैमिलीज के ये मसले सामने आ रहे हैं कि उनके जो क्वाइफ हैं वो मैच नहीं करते। जो एम्बेसी है वो वापस डॉक्यूमेंट भेज रही है, टीसीएस रिजेक्ट कर रही है, क्योंकि आपके जो है वो क्वाइफ जो है वो मैच नहीं करते। इस वजह से मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूं कि नादरा पे वालों पे भी यकीन ना रखें, अपनी जो यूनियन काउंसिल है उन पे भी यकीन ना रखें। खुद अपने डॉक्यूमेंट को चेक करें, अपने तमाम डॉक्यूमेंट के, अपने आईडी कार्ड, अपने पासपोर्ट, आपने जो डॉक्यूमेंट बनवाया वो तीनों को सामने रख के मैच करें। तमाम चीजें मैच करती हैं। किसी का आईडी कार्ड नंबर का एक लफ्ज गलत निकल रहा है, किसी के नाम के स्पेलिंग का एक लफ्ज जो है वो जो रॉन्ग निकल रहा है। इस तरह की काफी मसले मसाइल आ रहे हैं और इसमें आपको 2-3-4 महीने तक का फिर दोबारा आप पीछे लेट चले जाते हैं, सिर्फ एक छोटी सी मिस्टेक। पहले जो है वो तमाम चीजों को करेक्ट करके जमा करवाएं, ताकि बाद में आपको कोई भी किसी तरह की भी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो इस वजह से बहुत ज्यादा इस चीज को फोकस करें। बाकी चीजें उसी तरह से हैं। डीएनए टेस्ट जो है वो उसी तरह से लोगों का हो रहा है और उसी तरह से वो मांग रहे हैं। जो कीमत थी वो मैंने पहले भी 1-2 मरतबा बताई है, दोबारा बता देता हूं कि तकरीबन तकरीबन जो डीएनए की फीस है वो 100 यूरो के करीब जो है वो पहुंच चुकी है। 100 to 120, 90 ये चेंज होती रहती है यूरो प्राइस के साथ, और उसी लिहाज से आपसे ये चार्ज करते हैं। तो इस वजह से अप्रोक्सीमेटली यही फीस जो है वो डीएनए टेस्ट की चल रही है। बच्चों की नेशनलिटी से रिलेटेड आपको बताता चलूं कि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ये कमेंट करते हैं मुझे 6 महीने हो चुके हैं बच्चों की नेशनलिटी पाकिस्तान में ही जमा करवाई है, अभी तक कोई आंसर नहीं आया। कोई कह रहा है कि 4 महीने हो चुके हैं। ये जहन में रखें, अगर आप बच्चों की नेशनलिटी पाकिस्तान में एम्बेसी के जरिए जमा करवाते हैं तो 2 से 2.5 साल जो है वो टोटल टाइम पीरियड लगा रही है एम्बेसी की। आज से नहीं,
یہ تقریباً 5 سے 6 سال سے یہی ٹائم پیریڈ چل رہا ہے، اور اس ٹائم پیریڈ میں آپ کے بچوں کو وہاں پہ نیشنلٹی ملے گی۔ آپ نے کنسیڈر کرنا ہے اپنے بچوں کی ایج کو جب وہ اپلائی کرتے ہیں۔ آپ کے بچوں کی ایج 18 سال سے ایک دن بھی کم ہے جس دن آپ نے اپلائی کیا ہے، اس کا رزلٹ بے شک اس وقت آئے جب وہی بچہ آپ کا 24 سال کا ہو چکا ہو، تو اس میں آپ کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ امبیسی نے دیر لگائی ہے، آپ کے بچے کا ویزا لگے گا اور وہ آئے گا۔ یہاں پہ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اگر خدا نخواستہ 2-3 سال بعد آپ پہ کوئی نقص نکالتے ہیں آپ کی فائل میں، آپ کو دوبارہ اپیل میں جانا پڑتا ہے، تب بھی آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ پہلی مرتبہ جب آپ نے فائل جمع کروائی تھی اس وقت آپ کے بچے کی جو عمر تھی وہ 18 سال سے کم تھی۔ یہ میں ایک اگزامپل دے رہا ہوں، اس وجہ سے اس قانون سے آپ نے خوف زدہ نہیں ہونا۔ کافی فیملیز جو ہیں اس وجہ سے بھی پریشان ہیں کہ ہمارے بچوں کی عمر بڑھ جائے گی، جب رزلٹ آئے گا رزلٹ اس پہ کنسیڈر نہیں کرتا۔ آپ نے کوشش کرنی ہے ٹائم جس وقت آپ اپلائی کرتے ہیں فرسٹ ٹائم، اس وقت جو ہے عمر زیادہ نہ ہو، بعد میں رزلٹ جب بھی آتا ہے وہ آپ کی فیور میں یا اگینسٹ، اس سے آپ کو آپ کے بچوں کی ایج پہ کوئی بھی افیکٹ نہیں پڑے گا۔ تو دوستو، اسپین ڈبل نیشنلٹی کے لیے ایک اہم قانون ہے، جو کہ کافی اہم قانون اس وجہ سے ہے کہ اس کی وجہ سے آنے والے وقت میں امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان اور اسپین کے درمیان ڈبل نیشنلٹی کے جو ایگریمنٹ ہے وہ ہوگا۔ اصل میں یہ جو پاکستان اور اسپین کے درمیان ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہے، یہ کافی چیزوں پہ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے، جس میں پاکستان اور اسپین کے تعلقات، دونوں حکومتوں کے درمیان روابط اور سفارتی تعلقات یہ بہت زیادہ اہم ہوتے ہیں، اور یہ بھی بہت زیادہ اہم ہوتا ہے کہ حکومتیں اس میں انٹرسٹ لیں کہ ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ کرنا ہے ہم نے فلاں کنٹری کے ساتھ۔ جو اس وقت پاکستان کی حکومت ہے اس کا تو بالکل بھی انٹرسٹ نظر نہیں آ رہا کہ وہ اسپین کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کے ایگریمنٹ کے لیے کسی طرح کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ جو ایکس گورنمنٹ تھی، جو کہ پی ٹی اے کی حکومت تھی، اس میں انہوں نے کافی زیادہ اس پہ کوشش کی، بلکہ جو فارن سیکرٹری تھے، جو منسٹر تھے اس وقت شاہ محمود قریشی، انہوں نے وزٹ بھی کیا تھا، اور یہاں کے فارن منسٹر نے پاکستان کا وزٹ کیا تھا، تو کافی زیادہ امید تھی کہ ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہو جائے گا۔ لیکن ایک اسپین کا بہت اچھا قانون ہے جس کی روح سے امید ہے کہ آنے والے وقت میں اس میں ایک پیش رفت ہوگی۔ وہ قانون یہ ہے کہ کسی بھی ملک کے باشندے جب 2 لاکھ کی تعداد کو پہنچ جاتے ہیں یا اس سے بڑھ جاتے ہیں، اگر اس ملک کی گورنمنٹ یہ چاہے کہ اسپین کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہو، تو اسپین کی حکومت اس پہ ٹاک شروع کر سکتی ہے۔ اگر 2 لاکھ سے کم ہو تو پھر اس پہ جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ اس کی ریسنٹلی ایگزامپل اٹلی کے ساتھ ابھی اسپین کی حکومت کی بات چیت چل رہی ہے، کیونکہ اٹالین جو ہیں وہ 2 لاکھ سے کہیں زیادہ جو ہے تعداد میں اس وقت اسپین میں موجود ہیں۔ انہوں نے ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ اسپین کے ساتھ کرنے کے لیے اپنی بات چیت شروع کر دی ہے، سیم اسی قانون کو فالو کرتے ہوئے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسائلم لیں یا نئی اریگوز اپلائی کریں۔ اس پہ بھی کافی دوستوں کے کمنٹ آ رہے ہیں۔ دیکھیں، جب یہ نئی اریگوز کی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی تھی اس وقت آپ کہہ سکتے تھے، لیکن ابھی نئی اریگوز جو ہیں اتنی زیادہ آسان کر دی ہیں اور اتنی زیادہ آپشنز آپ کو دے دی ہیں۔ 5 اریگوز اناؤنس ہو گئی ہیں اور طرح طرح کے منصوبے لے کے آئے ہیں انلیگل امیگرینٹس کے لیے۔ یہاں پہ کوئی ڈپورٹ کا پرابلم نہیں ہے، کوئی اور پرابلم نہیں ہے، تو آپ کو میرے خیال میں اسائلم یا ازیل کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ اسائلم اور ازیل کی اگر آپ کیلکولیشن نکالیں یو این او کی رپورٹ کے مطابق، تو پوری یورپی یونین میں ٹف ترین کنٹریز میں اسپین ٹاپ پہ ہے، جو بہت مشکل سے اسائلم یا ازیل کے کیس پاس کرتا ہے۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے کے لیے اسپین جیسا اس وقت شنجن اسٹیٹ میں یورپی یونین میں کوئی اور ملک نہیں ہے جو اتنی آسانی کے ساتھ آپ کو لیگل کر رہا ہے۔ تو اس میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ نئی اریگوز کی جانب آئیں، نہ کہ اسائلم یا ازیل کی طرف جائیں۔ یہ تمام رپورٹس، تمام کیلکولیشن آپ آن لائن یو این او کی ویب سائٹس پہ بھی اسپین سے ریلیٹڈ دیکھ سکتے ہیں، اور پھر اپنا ڈیسیجن مزید جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ سویڈن کی طرف سے ایک نیا قانون ہے جو ایک بری خبر ہے۔ سویڈن نہ صرف یورپی یونین، نہ صرف شنجن، بلکہ اوور آل اگر دنیا میں دیکھا جائے تو بہترین کنٹری ہے جہاں پہ امیگریشن اور امیگرینٹ سے ریلیٹڈ قوانین بہت ہی اچھے ہیں، اور وہاں پہ کافی زیادہ تحفظ دیا جاتا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک ہے، کافی زیادہ مواقع ہیں، کافی زیادہ سرد کنٹری بھی ہے، لیکن وہاں پہ اپرچونٹیز کے لحاظ سے دنیا کی بیسٹ کنٹریز میں ہے۔ فری ایجوکیشن میں کبھی اس کا اعلیٰ مقام رہا ہے، وہاں پہ فری ایجوکیشن انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے رہی ہے، ابھی بھی پوری یورپی یونین کے تمام اسٹوڈنٹس کے لیے وہاں پہ فری ایجوکیشن ہے۔
اور کافی زیادہ اللیگل امیگرینٹس کا رخ جو ہے وہ سویڈن کی طرف بڑھا اور وہاں پہ بہت زیادہ اسائلم ازیل اور اللیگل امیگرینٹس پہنچے، وہاں پہ لیگل ہوئے، وہاں پہ انہوں نے نیشنلٹیز لیں۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے ایک نئی اناؤنسمنٹ کی ہے، ہم نے جن لوگوں کو نیشنلٹیز دی ہیں ان کے لیے ایک نیا قانون وہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ وہ قانون یہ ہوگا کہ اگر کسی نے فراڈ کے ذریعے سویڈن کی نیشنلٹی لی یا کوئی اور ایسی ایکٹیویٹی میں ملوث ہوئے جس کی وجہ سے سویڈن کو نقصان پہنچ سکتا ہے، بدنام ہو سکتا ہے، یا کوئی ایسی ایکٹیویٹی جو سویڈن کے آئین کے اگینسٹ ہو، تو ہم وہ نیشنلٹی کو کینسل کر سکتے ہیں، ریووک کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے قانون سازی شروع کر دی ہے، یعنی کہ اگر آپ کے پاس سویڈن کی نیشنلٹی ہے وہ آپ کی نیشنلٹی کینسل کر سکیں گے، واپس لے سکیں گے اگر آپ نے کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جو کہ سویڈن کے اگینسٹ ہوگی، یا آپ نے وہ نیشنلٹی جو ہے یہ ثابت ہو جائے کہ کسی فراڈ کے ذریعے لی ہے، تو تب بھی آپ کی وہ نیشنلٹی کینسل کر سکتے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، وہاں پہ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔